बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम अब्दुल कुदूस विद AQ मीडिया। आज के इस प्रोग्राम में एक बड़ा बर्निंग इशू, और वो इशू सिर्फ हमारी लापरवाही की वजह से बनता जा रहा है, और हम लापरवाही में इतना आगे बढ़ चुके हैं कि हमारा बच्चा जो है वो शदीद अज़ियत और तकलीफ़ का शिकार है, मगर हमें इसकी परवाह नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मदीना के अंदर एक हकीम आया। 2 साल वो वहाँ रहा। 2 साल के बाद वो वहाँ से चल जाने लगा तो नबी वसल्लम से मिलने गया। कहने लगा, अल्लाह के रसूल, मैं तो जा रहा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, भाई आप क्यों जा रहे हैं? वो कहने लगा, आपका कोई सहाबी जो है वो मुझसे दुआई नहीं लेने आता, तो मैं यहाँ क्या करूँ? नबी वसल्लम ने सहाबा से पूछा कि आप क्यों इससे दवाई लेने नहीं जाते? इसका कारोबार ठप हो गया, इसकी डॉक्टरी ख़त्म होती जा रही है और वो जा भी रहा है। सहाबा ने कहा कि आपने ही तो हमें कहा था कि जब भूख लगी हो तो खाना खाओ, जब भूख रहती हो, यानी अभी खा रहे हैं तो ये स्टिल फीलिंग हंगर, तो खाना छोड़ दो। हम ऐसा ही करते हैं और उसका नतीजा ये निकला, हम कभी बीमार होते ही नहीं। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े खुश हुए। इससे क्या ज़ाहिर हुआ कि खाना बंदे को उतना खाना चाहिए जो उसके लिए उसे ज़िंदा रख से, इजीली वो चल फिर सके, रिलैक्स रहे। आज की इस वीडियो में मैंने बड़ी कीन ऑब्जर्वेशन की अपनी यूथ के हवाले से, नौजवानों के हवाले से। बहुत ज़्यादा मोटापा, वॉशरूम में जाएं तो इतनी इतनी देर बैठे रहते हैं, और घर की बनी हुई चीज़ों तो उनको सख्त नफरत है। जंक फूड का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है, बाहर की चीज़ें बड़े शौक से खाते हैं, चूँकि बाहर जो चीज़ें हैं वो फाइबरलेस मिल रही होती हैं, उनमें फाइबर नहीं होता, और फाइबर ही वो फ्रूटफुल चीज़ है जो आपके स्टमक के अंदर जो फूड होती है उसको डाइजेस्ट करता है और फिर इजीली आप उसको सॉल्व कर जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। बाज़ारी चीज़ें उनका बेदरेग इस्तेमाल है। नाश्ता बाहर से करना पसंद करना है, और बाहर अल्लाह खैर ही करे, हमारे मुल्क पे रहम करे कि हमारे मोस्टली जो फूड पॉइंट हैं उनमें जो एक क्वालिटी होनी चाहिए उसकी बहुत कमी है, या तो क्वालिटी नाम की कोई चीज़ ही नहीं, अगर है तो वो बहुत कम है। और ये फूड अथॉरिटी को इसके ऊपर स्टेप लेना होगा कि जितने भी खाबा मराकज़ हैं मुख्तलिफ शहरों में, उनके ऊपर वो चेक एंड बैलेंस रखें ताकि लोगों की ज़िंदगियाँ जो है वो आसानी से गुजर सकें और लोग जो हैं वो बीमारी से बच सकें। हमारे नौजवान की लाइफ क्या है और हम बेहसियत पेरेंट्स क्या कर रहे हैं? जो आदत हम बच्चों को डालेंगे वही पड़ेगी। मिसाल के तौर पे बच्चा कोरे कागज़ की तरह होता है, उसके दिमाग पे जो आप लिख देंगे वही लिखा जाएगा। अगर आपने उसके ब्रेन में लिख दिया है कि बाहर पिज्ज़ा बड़ा अच्छा है, शवारमा अच्छा है, ब्रेड अच्छी है, फलां चीज़ फलां चीज़ फलां चीज़, वो वही खाएगा। और पेरेंट्स क्या चाहते हैं? आज़ादी, हमें कुछ ना करना पड़े। मैंने लास्ट वीडियो में कहा था कि 11 साल से या कम से कम 7 साल से लेकर 20 साल तक अपने बेटे के ऊपर, बेटी के ऊपर पूरी जो है वो ट्रेनिंग, उनका हक अदा कर दें तो इंशाल्लाह बाकी ज़िंदगी पुरसुकून हो जाए। फिर बुराई, खबासतें, जो कुछ भी उनके करीब आने की कोशिश करेंगे, चूँकि आपने ट्रेन किया होगा तो वो बच्चा पूरी तरह उसका डिफेंड करेगा अपने आप को और वो बुराई से दूर रहेगा। मगर ये जिम्मेदारी पेरेंट्स की है, उन्हें ख्वाब गफलत से जागना होगा। और अपने ऊपर जो मोटी खाल लेके इस वक्त सोए हुए हैं, मोटा कंबल उड़ा के अपने ऊपर वो सोए हुए हैं और उन्हें कोई पता नहीं कि क्या चल रहा है उनकी औलाद में, तो उन्हें ज़रा ख्वाब गफलत से जागना होगा। आज की इस गुफ्तगू में मैं आपसे बात करूँगा फाइबरलेस ग़िज़ाओं के हवाले से। अगर हमारा बच्चा जो वो घर का बना हुआ ब्रेकफास्ट नहीं करता, वो अंडा पराठा, वो इस तरह की चीज़ें, दही वगैरह नहीं खाता, और वो बाहर से आके नान और चने और इस तरह की चीज़ें खाता है, तो और कंटिन्यूसली खाता है, तो उसका स्टमक जो है उस लेवल पे नहीं जाएगा, क्योंकि वो फाइबरलेस चीज़ें खा रहा है नान की शक्ल में। फिर वो मुख्तलिफ तलीमी इदारों की कैंटीन से वो रोज़ बगैर किसी तातुल के उसने एक वतीरा, कभी कभी तो चले बंदा वो खा लेता है चीज़ें, नान टिक्की खा ली, वो समोसे वगैरह कभी कभार तो खा लिए, लेकिन अगर उसने रूटीन बना रखी है कि मैंने यही कुछ खाना है डेली,
تو یہی چیزیں اس کی کانسٹیپیشن کا سبب بنے گی، جسے قبض کہتے ہیں. اور اسی وجہ سے بچے جو ہیں وہ زیادہ دیر پھر واش روم میں رہتے ہیں، چونکہ وہ جو ہے وہ اپنا پخانہ جو ریلیز نہیں ہوتا، وہ قبض کا شکار ہوتے ہیں. اور یہی قبض جو ہے وہ بیماریوں کی ماں ہے. قبض کو ریموو کیسے کیا جا سکتا ہے؟ قبض کو اس طرح سے ریموو کیا جا سکتا ہے جب باہر کی چیزوں سے پرہیز کیا جائے اور گھر کی ہوم میڈ بریکفاسٹ، ہوم میڈ لنچ، ہوم میڈ ڈنر بچوں کو دیا جائے. آپ کا بچہ اسکول آتا ہے، ٹھیک ہے، وہ باقی بچوں کو دیکھ کے وہ کہتا ہے کہ میں نے جو ہے وہ انڈا پراٹھا نہیں لے کے جانا، میں نے روٹی یا اس کے ساتھ کچھ لوازمات ہے، کوئی کباب ہے، وہ لے کے نہیں جانا، مجھے شرم آتی. اس کا بھی سلوشن ہے، چلیں آپ اس کو برگر گھر سے بنا کے دیں، اچھا چکن استعمال کریں، ہیلدی چکن. اور چکن کے حوالے سے ایک چیز ذہن میں بٹھا لیں کہ کبھی بھی آلریڈی جو شاپ کے اندر چکن جو ہے وہ ذبح ہوا پڑا ہوا، پہلے ہی گوشت بنا ہوا، وہ کبھی نہ خریدیں. خود مرغی یا مرغا ذبح کروائیں اپنی آنکھوں کے سامنے، کوئی ایکٹیو لے کے، اور اس کو پھر گھر لے کے جائیں. جتنی مرضی جلدی، جتنی مرضی ایمرجنسی ہو، صحت سے بڑھ کے کچھ نہیں. آج کل تو ہمارے ملک میں بڑا عجیب سا ٹرینڈ ہے. میں ایک دن ایک سڑک سے گزر رہا تھا تو وہاں اناؤنسمنٹ چل رہی تھی جی 60 روپے لیٹر دودھ، اور 1 لیٹر کے ساتھ ½ لیٹر فری، اور 2 لیٹر لیتے ہیں تو 1 لیٹر فری. بھائی اس دور میں جب کہ آئل کے پرائسز ہیں اس وقت 282 پر لیٹر ہے پیٹرول کے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اس ریٹ میں آپ کو جو مل جائے اونلی فار 60 روپیز پر لیٹر؟ تو یہ ساری چیزیں صحت بخش نہیں ہیں. والدین کو رول پلے کرنا ہوگا. آپ اپنے بچے کی اچھی صحت چاہتے ہیں، آپ اس کی فٹنس چاہتے ہیں، دھیان دینا ہوگا. پاکٹ منی دینی چاہیے، لیکن اس کا یہ مطلب نہ ہو کہ بچہ جو ہے وہ ہر وقت ہی وہ اس طرح کی چیزیں کا جو صحت کے لیے نقصان ہے اس کی ٹریننگ کریں. ہمارے ایک دوست بیٹھے ہوئے تھے ہم ایک جگہ، تو بات چیت چلی تو انہوں نے اپنے وہ بیٹوں سے پوچھا کہ بھائی آپ لوگ کو جو ہم دیتے ہیں وہ ایک کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں، تو انہوں نے پوچھا آپ کو جو پاکٹ منی دیتے ہیں آپ کیا کھاتے ہیں؟ انہوں نے کہا ہم بناناز کھاتے ہیں. ایکچولی دے ور اسپورٹس مین، وہ اسپورٹس مین ہیں، تو انہوں نے کہا ہم کیلے وغیرہ کھاتے ہیں، فروٹ شوٹ ہی کھاتے ہیں. مجھے بڑی خوشی ہوئی سن کے کہ کتنی اچھی یہ اسپورٹس مین کی ٹریننگ ہے. تو اسپورٹس مین واقعی اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہیں نا، یہ خاص طور پہ جو فائبر لیس ہوتی ہیں وہ نہیں کھاتے. اور پھر مختلف آئل جن کو موسٹلی جو فرائی چیزیں ہوتی ہیں بازاری، ان کو تل کے اسی آئل کو بلیکش کر دیا جاتا ہے، اور وہ جا کے پھر کانسٹیپیشن کا سبب بنتا ہے جب معدے میں وہ چیز جاتی ہے. اور ہم بڑے فخر سے کھا رہے ہوتے ہیں کہ بڑی مزے کی چیز ہے. کبھی کبھار تو ہو سکتا ہے چلے رسک لے لیا، دل کر پڑا، لیکن روٹین نہیں ہونی چاہیے. اور ہم بچے کو روکتے نہیں. ہم تو بڑا خوش ہوتے ہیں ہمارا بچہ جو باہر سے پیزا منگوا رہا ہے، برگر منگوا رہا ہے، شاورما منگوا رہا ہے، KFC آ رہا ہے ہمارے گھر میں. ایک دوست نے واقعہ سنایا، اس نے کہا کہ ہمارے ریلیٹیو ہیں ان کے بچے جو ہیں وہ صبح دوپہر شام KFC چلتا ہے. کہتا ہے ان کے بچوں کو تو مسائل ہی بڑے آگے، اسٹمک کے اور کانسٹیپیشن کے، قبض کا مسئلہ. ڈاکٹر کے پاس کے ڈاکٹر نے کہا ہے آپ لوگ بیف کھائیں اور ہوم میڈ چیزیں، یہ فاسٹ فوڈ جنک فوڈ چھوڑیں اگر آپ زندگی چاہتے ہیں، اگر آپ صحت بخش زندگی چاہتے ہیں. ہم بیکری آئٹم جو ہیں ان کو خوش ہو کے کھاتے رہتے ہیں، نہیں، بہت کم استعمال کریں. زیادہ سے زیادہ گھر کی بنی ہوئی چیزیں، گھر میں چیزیں تیار کروائیں. گھر میں ان ریسیپیز کے ساتھ وہ صاف ستھری چیزیں وہ آپ گھر والوں سے خود تیار کریں، وہ آپ کے لیے بہترین ہوں گی. بچوں کو جو آپ دیں اسکول یا کالج کے لیے جو بھی آپ لنچ دیں وہ ہوم میڈ دیں. فطرت کے جتنا ہم قریب رہیں گے اتنا ہم خوش رہیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی آپ عشاء کے بعد جو ہے وہ جاگنا پسند نہیں کرتے بلا ضرورت، کوشش کرتے سو جائیں. اور ہم دیکھیں اگر عشاء کے فوراً بعد ہم سو جائیں بالکل فطرت کے اصولوں کے مطابق ہے تو ہم فٹ رہیں گے، اور ہم آرام سے تہجد بھی پڑھ سکتے ہیں اور فجر بھی باجماعت پڑھ سکتے ہیں. جب ہم نہیں سوتے عشاء کے فوراً بعد، کوئی 12 بجے سو رہا ہے، کوئی 1 بجے، کوئی 2 بجے، کوئی 3 بجے، روٹین اتنی تباہ کی ہوئی ہے. پھر صبح جب تعلیمی اداروں میں بچوں نے جانا ہوتا ہے لیٹ ہوتے ہیں، جب بھی وجہ پوچھو یہ وجہ وہ وجہ، ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہیں. تو پیرنٹس کی یہ ذمہ داری ہے اپنے بچے کی بہترین ڈائٹ، صحت بخش خوراک اسے دی جائے، اسے اس کی ضرورتوں کا خیال رکھا جائے، جائز ضرورتیں، اور اس کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کے اوپر کڑی نظر رکھی جائے تاکہ وہ بہترین نوجوان، بہترین مسلمان وہ بنے. تو آج کے اس سیشن میں اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. میرے چینل AQ میڈیا کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور دیکھتے رہیے AQ میڈیا. چونکہ میرے یہ ایکسپیرینسز ہیں جو
اس یوتھ کے ساتھ میرا پالا پڑتا ہے ڈیلی بیسس پہ، تو میں جو چیزیں وہ آبزرو کرتا ہوں، میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ فریلی شیئر کی جائیں اور ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ صحت مند زندگی گزار سکے. ٹل نیکسٹ ٹائم، اٹس اللہ حافظ.